جشن ہے، یہ پوری دنیا پہ منقبت مقبول ہوئی۔ میں نے عرس پاک سے حضور خواجہ خواجہ خان کے عرس پہ پڑھی تھی، میں نے تو سنگیوں کا حکم بھی ہے، میرا مہدی والا خواجہ، میرا مہدی والا خواجہ کرما دے چھٹے بھالا، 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 میرا مہدی والا خواجہ کرما دے چھٹے بھالا۔ اجنی اجنی گنے ہا جا کے کہ پھیدے قیوم پنجاب دا ¡Gracias!
Come on, they cut them all down.